बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह शायद 3 बजे का वक्त था जब मेरे कमरे के दरवाजे पे दस्तक हुई। मैंने हैरत से मोबाइल उठाकर वक्त देखा तो हैरानी हुई। आवाज़ देकर पूछा, कौन है? मुझे लगा घरेलू मुलाजमा होगी, मगर देवर की आवाज़ सुनकर काफ़ी हैरानी हुई। वो कह रहा था, भाभी उठ जाओ, सहरी का वक्त हो गया है। मैं हैरान होकर दरवाज़ा खोला और पूछा, रात तक तो ऐसा कोई ऐलान नहीं था, फिर अचानक कैसे आज रोज़ा हो गया? तो वो कहने लगा, भाभी आप जल्दी सो गई थी इसलिए आपको पता नहीं चला। रात को देर से चांद नजर आने का ऐलान हुआ है। वो ये सब तेज तेज लहजे में बता रहा था, साथ ही चोर नज़रों से अपने कमरे के दरवाजे की तरफ देख रहा था। मैं मशकूक नज़रों से उसे देखकर पूछा, कमरे में कौन है? कोई है क्या जो तुम बार बार वहाँ देख रहे हो? मेरे एकदम पूछने पे वो घबरा गया, फिर खुद को संभालते हुए कहने लगा, अरे नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं, आपको गलत फहमी हुई है। सहरी की तैयारी करें, वैसे भी वक्त गुजरता जा रहा है। कुछ देर बाद मुलाजमा भी उठकर आ गई और हम दोनों ने सहरी बनाई। जैसे ही मैं अपने देवर को सहरी बुलाने के लिए इस कमरे में गई तो मुझे इसका कमरा बंद मिला और अंदर से बातों की आवाज़ें सुनाई दी। मैं परेशान हो गई, ये इस वक्त किससे बातें कर रहा है? कमरे के दरवाजे पर मैंने दस्तक दी तो देवर ने कहा, आप जाएं भाभी, मैं आ जाता हूँ। मैं चाय पी रही थी। वो किचन में आया और सहरी के लवाजमत सजाए मेरे घूरने पर कहने लगा, कमरे में जाकर खाऊंगा ना। वो जितना सालन और रोटियां बनी थी सब कमरे में ले गया। मैं हैरान हुई कि वो अकेला 2-3 बंदों का खाना कैसे खा सकता है, जबकि मैं तो सोच रही थी ये सब मुलाजमा को दे दूंगी कि वो अपने बच्चों को खिला दे और इसे फिर पकाना ना पड़े। मगर देवर ने तो सब कुछ खाकर ख़त्म कर दिया। जब मैंने हैरानगी का इजहार किया, कहने लगा, भाभी भूखी बहुत लग रही थी, कल से कुछ खाया जो नहीं था। मैं सोची कि वो रोज़ा रख के क्यों झूठ बोल रहा है, क्योंकि कल दोपहर में मेरे सामने इसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया। वो कल दोपहर से ही इसके रंग डंग मशकूक से होने लगे थे। खैर मैंने ज़्यादा खरीदना मुनासिब ना समझा, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि वो ये सोचे कि भाभी ने मेरे पे नज़र रखी है। मैं कमरे में आके सो गई। शाम को जब मैं इफ्तारी बनाने के लिए किचन में गई तो मुझे हैरत का झटका लगा कि वहाँ तो सब कुछ तैयार था, शरबत से लेकर खाने तक। मैं मुलाजमा को आवाज़ देकर पूछा, ये सब तुमने बनाया है? क्योंकि वो बड़ी कामचोर थी और हर काम मेरे कहने से ही करती थी, इसलिए मुझे न सिर्फ खुशी हुई बल्कि मैंने तो उसे इनाम देने का भी सोच लिया। मगर वो मुलाजमा तो खुद ये सब देख के चकरा गई और कहने लगी, मैंने तो कुछ नहीं किया बीबी, कहीं जिन भूत तो आकर नहीं कर गए। जब भी मेरा देवर कहने लगा, भाभी ये इफ्तारी मैंने बनाई है, मुझे एहसास है कि आप पर घर की जिम्मेदारियां हैं और आप किस कदर थक जाती हैं। इसलिए मैंने फैसला किया कि अब से रोज़ मैं ही आपको अफ्तारी में मदद किया करूँगा। आज के दिन इतने झटके मिल रहे थे कि मैंने सर थाम लिया। मेरा देवर तो घर के काम करना दूर की बात, इसने तो कभी पानी खुद उठकर नहीं पिया था। इसे घर के काम कितना सख्त नापसंद थे और आज वही कह रहा था कि आज से वो मेरे घर के कामों में मदद करेगा। यकीनन कुछ होगा या इसका दिमाग ठिकाने पर नहीं था, वरना वो ये बात कभी ना करता। इफ्तारी के बाद मैं नमाज पढ़ने कमरे में आ गई, मगर वो मस्जिद में नहीं गया बल्कि अपने कमरे में चला गया। रात के खाने पर वो मेज़ पर एक शरबत लेकर गया और कहने लगा, भाभी ये शरबत मैंने ख़ास तौर पर आपके लिए बनाया, इसको पीने से आपके सारे दिन की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। मैंने देवर से वो शरबत लेकर पी लिया और कमरे में आ गई। मेरा मामूल था कि मैं रात 12-1 बजे तक जागती रहती और बेख्वाबी की आदत का शिकार थी, मगर इस रात मुझे बिस्तर पर लेटते ही गहरी नींद आ गई। सुबह सहरी के वक्त उठी तो वो मुश्किल मेरी आँख खुलकर देखा तो कमरे में मर्दाना कपड़े पड़े हुए थे। मैं चौंक गई कि कपड़े किसके हैं। घर में देवर के अलावा कोई मर्द नहीं था और ये इसके कपड़े भी नहीं थे। अच्छे से जानती थी फिर किसके कपड़े हैं। और सहरी बनाई तो देवर भी आ गया। मैंने पूछा, क्या तुम कल रात मेरे कमरे में आए थे? वो गड़बड़ा गया और कहने लगा, तौबा करें भाभी, मैं क्यों आपके कमरे में आने लगा? मैंने कहा, फिर मेरे कमरे में वो मर्दाना कपड़े किसके हैं? वो चुप हो गई। फिर कहने लगा, भाभी मैं देख कर आता हूँ। थोड़ी देर बाद वापस आया तो कहने लगा, भाभी वो कपड़े भाई के हैं। उसके कहने पे मेरे होश ही उड़ गए। मैं गुस्से से कहा, तुम्हारा दिमाग ख़राब है क्या? मुझे यकीन हो गया देवर के दिमाग में कुछ गलत है, क्योंकि वो ऐसी बात कह रहा है जो हो ही नहीं सकती। मेरा शौहर तो पिछले साल ही वफात पा गया था। कहने लगा, आप माने या ना माने ये कपड़े भाई के हैं। सहरी करने के बाद वो कमरे में चला गया और मैं वहीं बैठी रह गई। भला ऐसे कैसे मुमकिन था कि मरे हुए इंसान के कपड़े मेरे कमरे में आ जाएं? मेरे जहन में मेरा माजी,
घूमने लगा। मैंने एक गरीब घराने में आँख खोली थी, लेकिन हमारे बाप ने हमारे लिए खूब मेहनत की और हम बहन भाइयों को पढ़ाया लिखाया, खुद फाके किए और हमें पेट भर के खिलाया। मेरा अबू एक सरकारी मुलाजिम था, लेकिन उनकी तनख्वाह इतनी नहीं थी क्योंकि वो क्लर्क थे और ऊंचे दर्जे के मुलाजमीन की इतनी तनख्वाह कहाँ होती है। अब्बा के साथ क्लर्क तनख्वाह के अलावा बना लेते और दिन ब दिन इनके हालात बदलने लगे, मगर मेरे अब्बा के अंदर ईमानदारी कूट कूट कर भरी हुई थी। उन्होंने एक रुपया भी किसी दूसरे से लेना हराम समझा और नतीजन हमारे हालात यूं के त्यों ही रहे। मैं घर में सबसे बड़ी थी और मेरी ग्रेजुएशन करने तक अब्बा की रिटायरमेंट होगी, तो उन्होंने मुझे अपनी जगह लगवा दिया और यही नसीहत की कि हलाल कमाई करना, किसी की नाजायज़ ख्वाहिश पैसों की अवज़ पूरी मत करना। मैंने मुलाजमत करना शुरू कर दी। वही मेरी पहली मुलाकात अपने शोहर से हुई। इसकी कुछ ज़मीनें वगैरह के कागजात थे जो इसको निकलवाने थे और सब क्लर्क इससे पैसे मांग रहे थे। सबसे मायूस होकर वो मेरे पास आया और कहने लगा, मैडम मेरी मदद करें, मेरे बाप की ज़मीनों के कागजात निकाल दें, वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन मेरे पास देने को इस वक्त बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं। मैं बहुत गरीब बंदा हूँ। मुझे इसकी हालत पर तरस आया। वो बेचारा अपने हुलिये से भी काफ़ी गरीब लग रहा था, इसलिए इसके बाद कोई भी नहीं सुन रहा था। मगर मेरी तो ड्यूटी यही थी। मैंने कहा, आप परेशान मत हो, बगैर किसी फ़ीस के आपका काम हो जाएगा। आप तफसील बताएं, मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगी कि जल्द अज जल्द आपका काम पूरा हो सके। वो मुस्कुराते हुए उठा और बोला, कल मुलाकात होगी। मैं हैरान रह गई कि कल मुलाकात से क्या मुराद है, मगर वो ये कहकर चला गया। अगले दिन इसका अब्दा खुला जब FIA वालों ने छापा मारा और मेरे अलावा बाकी सब गिरफ्तार हो गए। पता चला कि जो लड़का आया था वो इंस्पेक्टर था, जो तशवीश करने आया था और सबूत इकट्ठे करने, इसलिए जिसने इसके काम के बदले में इससे पैसे मांगे थे उनको गिरफ्तार कर लिया था। वो मेरे पास आकर कहने लगा, आप बहुत ईमानदार हैं, बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर। मुझे लगा कि बात यहाँ तक ही ख़त्म होगी, मगर कुछ दिनों बाद मुझसे इत्तफाकिया तौर पर मुलाकात होगी। मैं घर जाने के लिए बस का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन शायद बसों की हड़ताल थी और मौसम भी ख़राब हो रहा था। मैं परेशान हो रही थी कि घर कैसे जाऊँ, मगर कभी वो अपनी गाड़ी में वहाँ से गुजरा और मुझे लिफ्ट देकर घर छोड़ दिया। इसके बाद वो अक्सर बहाने बहाने से मेरे दफ्तर आने लगा और आखिर एक दिन उसने मुझसे इजहार मोहब्बत किया और शादी की ख्वाहिश का इजहार किया। मुझे क्या इतराज़ हो सकता था, वो एक अच्छा इंसान था और इससे शादी करके कोई भी लड़की खुश रहती। मैं ब्याह कर इस घर में आ गई। मेरे शौहर का सिर्फ एक ही छोटा भाई था, इसके अलावा इसका दुनिया में कोई रिश्तेदार नहीं बचा था। मेरी ज़िंदगी हंसी खुशी चल रही थी, मगर आज फिर मैंने अपने शौहर को परेशान देखा। इसे वजह पूछी, मगर वो टाल गया और वो अक्सर परेशान रहने लगा। मुझे कुछ नहीं बताता था। एक दिन उसकी अपने छोटी भाई से खूब बहस हुई। मैं इस दिन घर पर नहीं थी और अचानक मेरी वापसी हुई। वो दोनों लड़ रहे थे। उनमें तो बहुत प्यार था। मैं जानती थी शोहर से पूछूंगी तो वो कभी नहीं बताएगा, इसलिए देवर से पूछा तो जो कुछ उसने बताया वो सुनकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। कहने लगा, भाभी भाई के बहुत सारे दुश्मन हैं जो इनको धमकियां दे रहे हैं, इसी वजह से भाई परेशान है। मैं इनसे लड़ रहा था कि अब वो ख़तरनाक काम छोड़ दें। अब इनके साथ आप भी हैं, नहीं आपकी और मेरी फ़िक्र करनी चाहिए, मगर वो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है। किसी वजह से हमारी लड़ाई हो रही थी। मैं ये सुनकर डर गई। मैं किसी भी सूरत अपने शौहर के बगैर रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने अपने शौहर को बहुत समझाया, मगर शायद किस्मत को यही मंजूर था। एक दिन मेरा शौहर घर से निकला तो वापस ना आया। उसे किसी दुश्मन ने जान से ही मार दिया। मैं 2 साल बाद ही बेवा हो गई। शौहर के जाने के बाद मैं अपने देवर का ख्याल करके वापस ना गई, क्योंकि वो अपनी भाई की मौत के बाद टूट चुका था। मेरा शौहर इससे बहुत प्यार करता था, इसलिए मैं अपने मरहूम शौहर की खातिर अपने देवर के लिए यहाँ रुक गई। हालांकि अब्बा ने वापस आने का बहुत कहा, मगर मैंने इन्हें मना कर दिया। ये मेरे अपने शौहर के बगैर मेरा पहला रमज़ान था और मैं बहुत उदास हो रही थी। अब जब कि मैं इस हकीकत को तस्लीम कर चुकी थी कि मेरा शौहर अब नहीं रहा, तो देवर ने नई बात कर दी कि मेरे कमरे में जो कपड़े पड़े हुए हैं वो मेरे ही शौहर के हैं, जबकि मैंने शौहर के सारे कपड़े गरीबों में बांट दिए। ये अजीब बात थी कि सारा दिन सोती रही कि वो कपड़े किसके हैं, क्योंकि मैं अपने कमरे को बंद करके सोती थी और कोई मेरे कमरे में नहीं आ सकता था। फिर वो कपड़े कहाँ से आए? मेरा ख्याल था कि मेरे देवर के दिमाग से मेरी मदद का खबर निकल जाएगी, मगर ये
میری غلط فہمی تھی کیونکہ آج پھر سے وہ افطار کا سارا انتظام کر چکا تھا۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، بھابھی میں تو بس آپ کی آرام اور سکون کا خیال رکھ رہا ہوں۔ میں جتنا حیران ہوتی تھی کیونکہ وہ شروع ہی سے لاڈ اور پیار میں ملا تھا۔ میرے شوہر نے اسے انتہائی ناز و نعیم سے پالا اور اس نے کبھی گھر کے کسی کام کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ پھر اتنا پرفیکٹ کھانا تو میں نے کبھی نہیں بنایا جتنا اس نے بنایا۔ میرا شک کرنا تو بنتا تھا مگر اس نے یہ کہہ کے مجھے حیران کر دیا کہ بھابھی میں بہت اچھا شیف ہوں، مجھے کھانا پکانا آتا ہے۔ حیرت کی بات تھی کہ میں نے کبھی اسے کھانا پکاتے نہیں دیکھا تھا۔ مغرب کی نماز کے بعد وہ پھر سے میرے لیے شربت لایا۔ حالانکہ میں کھانا کھا چکی تھی مگر اس کو انکار کر کے اس کا دل توڑنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے اسے شربت لے کر پی لیا۔ شربت پیتے ہی مجھ پر کل کی طرح ایک عجیب سی مدہوشی چھا گئی اور میں گہری نیند میں سو گئی۔ صبح اٹھی تو پھر سے اپنے کمرے میں مردانہ کپڑے دیکھ کے میں بری طرح چونک گئی۔ میں نے اسی وقت کچن میں جانے کے بجائے چیخ کر اپنے دیور کو بلایا۔ وہ کمرے میں آیا تو میں نے کہا، یہ کپڑے کس کے ہیں؟ کیا تم نے دیکھے ہیں؟ وہی ان کپڑوں کو دیکھ کر خوفزدہ ہونے لگا، کہنے لگا، بھابھی مجھے یہی لگتا ہے کہ بھائی کے کپڑے ہیں یہ، مگر یہ کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے اس کو مشکوک نظروں سے دیکھ کر پوچھا، یہی تو میں پوچھ رہی ہوں کہ یہ میرے کمرے میں کہاں سے آئے ہیں، کیونکہ گھر میں تمہارے علاوہ کوئی مرد نہیں۔ اسی وقت مجھے اپنے دیور پر شک ہو رہا تھا کہ اس نے میرے کمرے میں کپڑے رکھے ہوں گے، مگر پھر سوال تو یہی تھا، میرا کمرہ تو اندر سے بند تھا، پھر وہ کیسے آ سکتا ہے؟ کچھ دنوں سے مجھے ویسے بھی گھر میں معمولی واقعات کا اشارہ ہو رہا تھا۔ کبھی مجھے لگتا کہ کوئی مجھے گھور ہے تو کبھی لگتا کہ جب میں باہر جاتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کوئی میرا پیچھا کر رہا ہے۔ میں نے ان واقعات کو اپنا وہم قرار دیا اور سر پر زیادہ سوار نہیں کیا، مگر اب میرے کمرے میں کوئی آ کر مردانہ کپڑے رکھ دیتا ہے تو میں اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس راز کا پتہ چل سکے مگر مجھے باوجود کوشش کے کچھ بھی علم نہ ہو سکا، کیونکہ اب تو میں ہر روز گہری نیند سو جاتی اور یقیناً کوئی میری گہری نیند کا فائدہ اٹھا کر میرے کمرے میں رکھ جاتا۔ ایک دن یہی بات سوچتے میں چونک گئی کہ میں اتنی گہری نیند کیسے سو جاتی ہوں، کیونکہ جب سے میرے شوہر کا انتقال ہوا تھا نیند تو جیسے روٹ کی تھی، لیکن پہلے بھی جب میں اپنے گھر میں ہوتی تھی تو اتنی گہری نیند کبھی نہیں سوئی تھی جتنی اس رمضان میں سوتی تھی۔ میں نے سوچا شاید یہ روزہ رکھنے کا اثر تھا یا پھر تھکاوٹ کا، لیکن میں تو سارا دن گھر کا کوئی کام بھی نہیں کرتی اور اب تو میرا دیور میرے اٹھنے سے پہلے افطار کا انتظام کر چکا ہوتا۔ ایک دن ملازمہ نے ایسی بات کی کہ میں چونک گئی، کہنے لگی، بیگم صاحبہ آپ کا دیور افطاری خود نہیں بناتے بلکہ باہر سے منگواتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ مجھے ملازمہ کی بات پہ یقین نہ ہوا تو اگلے دن میں نے اپنے دیور پر خود نظر رکھی تو یہ دیکھ کر میں شوق ہو گئی کہ وہ واقعی اتنے دنوں سے افطاری باہر سے منگوا رہا تھا اور مجھے خبر ہی نہیں تھی۔ آج جب اس کو رنگے ہاتھوں پکڑا تو وہ بہت شرمندہ ہوا۔ میں اس سے ناراض ہو گئی کیونکہ میں تو معدے کی مریض تھی اور باہر کا کھانا منع تھا۔ یہ سن کر معافی مانگنے لگا، بھابھی مجھے معلوم نہیں تھا، میں تو بس آپ کا احساس کر کے باہر سے کھانا منگواتا تھا تاکہ آپ کو کچھ کرنا نہ پڑے۔ مجھے اس کی نیت پہ شک نہیں تھا مگر میرا موڈ خراب ہو گیا تھا اور میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ شربت بنا کر لایا اور کہنے لگا، قسم لے لو بھابھی یہ شربت میں خود روز آپ کے لیے بناتا ہوں، یہ مجھے بھائی نے بنانا سکھایا تھا۔ میرا دل تو نہیں تھا کہ شربت پیتی مگر اپنے شوہر کا ذکر سن کر مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں نے شربت پی لیا اور آج پھر سے وہی ہوا، مجھے شربت پیتے ہی اونگ آ گئی اور کچھ ہی دیر بعد مجھے نیند۔ لیکن آج کچھ عجیب ہوا تھا کیونکہ مجھے نیند میں یہ محسوس ہو رہا تھا کوئی میرے کمرے میں داخل ہوا ہے، لیکن صبح جب اٹھی تو کمرے کا دروازہ بند تھا لیکن صوفے پر مردانہ کپڑے پڑے ہوئے تھے۔ میں باہر جاتے جاتے مڑی کیونکہ آج کپڑوں کے ساتھ کچھ اور تھا۔ میں نے دیکھا تو ایک کاغذ کا ٹکڑا تھا، اس پر لکھا ہوا تھا، آج شربت نہ پینا۔ یہ الفاظ پڑھتے ہی میں سن ہو گئی، شربت نہ پینے سے کون منع کر رہا تھا اور اس کا مقصد کیا تھا بھلا؟ یہ سوچتے اچانک مجھے یاد آیا کہ شربت پیتے ہی تو میں گہری نیند میں چلی جاتی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ دیور شربت میں کچھ ملا کر لاتا ہوگا کہ جسے پیتے ہی میں مدہوشی کی نیند سو جائے، مگر وہ ایسے کیسے کر سکتا میرے ساتھ؟ میرا دل ماننے کو تیار نہیں تھا مگر دماغ کچھ انہونی ہونے کا اشارہ دے رہا تھا۔ میں نے اس راز سے پردہ اٹھانے کا فیصلہ کر لیا اور سارا دن اپنے دیور پر نظر رکھی۔ وہ سارا دن گھر سے باہر رہتا اور اگر گھر میں ہوتا تو اپنے کمرے میں بند رہتا۔ آج بھی وہ گھر آیا اور سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں اس کے پیچھے گئی تو وہ کسی سے فون پہ بات کر رہا تھا۔
کافی دنوں سے بھابھی کے شربت میں نیند کی دوا ملا رہا مگر ابھی تک پلان کامیاب نہیں ہوا۔ آج تھوڑے زیادہ دے دوں گا۔ میں یہ سب سن کر حیران ہو گئی اور مرے قدموں سے واپس آ گئی۔ میں نے اب فیصلہ کر لیا، آج کچھ بھی ہو جائے شربت نہیں پیوں گی۔ رات کے کھانے کے بعد حسب معمول دیور شربت لے آیا اور میں اس پر کچھ اس طرح ظاہر کیا کہ اس کے سامنے شربت پینے کا ناٹک کرنے لگی۔ وہ مطمئن ہوتے ہی چلا گیا تو میں نے اس کے جاتے ہی وہ شربت پھینک دیا۔ اب مجھے ساری رات جا کر یہ معلوم کرنا تھا کہ میرے کمرے میں کون آتا ہے، اور وہ مردانہ کپڑے رکھنے میں ساری رات جاگتی رہی مگر کوئی بھی کمرے میں نہ آیا۔ میں ہمت نہ ہاری اور کمرے سے باہر نکل کر پورے گھر کا چکر لگانے لگی مگر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں کمرے میں واپس آنے لگی تو مجھے اپنے دیور کے کمرے سے عجیب و غریب آوازیں آئیں، جیسے اندر لڑائی ہو رہی ہو۔ میں نے دھڑکتے دل سے اس طرف قدم بڑھائے اور دیور کے کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھلتے ہی اندر کا جو منظر میں نے دیکھا، میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہ آیا کیونکہ کمرے کے اندر جو شخص میرے دیور کے ساتھ موجود تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا اپنا شوہر تھا۔ وہ میرے دیور کے ساتھ ہاتھ ہپائی کر رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میرے اوساں خطا ہو چکے تھے، میری ٹانگیں لڑکھڑانے لگی۔ میرے شوہر نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ عین اسی وقت میرے دیور نے میرے شوہر کے سر پر چوٹ دے ماری۔ میری چیخ نکل گئی۔ میرے شوہر نے اس کا وار روک لیا اور مجھے کمرے سے جانے کا اشارہ کیا۔ میں بھاگتی ہوئی باہر آئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اندر کیا ہو رہا ہے، وہ دونوں کیوں لڑ رہے ہیں۔ مجھے اور تو کچھ سمجھ نہ آیا۔ میں نے اپنے شوہر کے اکثر دوستوں کو کال کر دی، وہ کچھ ہی دیر میں آ گئے۔ ابھی بھی اندر سے لڑائی کی آوازیں آ رہی تھی۔ انہوں نے میرے دیور کو گرفتار کر لیا تو اپنے حواس میں ہی نہیں تھی۔ میرے شوہر نے مجھے کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا، کہنے لگا، میں جانتا ہوں تم بہت زیادہ شوق میں ہو گئی ہو۔ میں تمہیں شروع سے اینڈ تک بات بتاؤں گا۔ کچھ دیر بعد سارے معاملات سے فارغ ہونے کے بعد وہ کمرے میں آیا اور مجھے اپنی طرف آنے کا اشارہ کیا۔ اپنے والد کی طرح میں بھی ایماندار آفس بننا چاہتا تھا۔ میں ماما کی بجائے بابا کے زیادہ قریب تھا اور وہ چاہتے تھے کہ میں اسپیشل برانچ میں بھرتی ہو جاؤں۔ اماں چھوٹے بھائی عادل کے ساتھ زیادہ لاڈ پیار کرتی اور انہوں نے بگاڑ کے رکھ دیا۔ جو کہ میں ٹریننگ پر اور ابا ڈیوٹی پر ہوتے تو اماں کا سارا وقت بس عادل کو ہی دینے اور بگاڑنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ میں اکثر کہتا اس پر سختی کریں مگر ماما تو اس کو کچھ کہنا گناہ سمجھتی تھی۔ وہ اپنی مرضی سے زندگی گزارتا۔ جب اماں ابا کی وفات ہوئی تو اماں نے مجھے مرتے ہوئے وصیت کی کہ عادل کا خیال رکھنا اور لاڈ پیار سے پالنا، کیونکہ اماں کو لگتا تھا وہ کوئی غلط کام نہیں کر سکتا۔ ماں کی بات مان کر میں نے بھی غلطی کی کہ اپنے بھائی کو ڈیل دے دی اور اس پر نظر نہ رکھی کہ وہ کچھ غلط نہیں کرے گا اور اس کی ہر حرکت نظر انداز کی، لیکن وہ بری صحبت میں پڑ چکا تھا اور مجھے جب پتہ چلا تو کافی دیر ہو چکی تھی کیونکہ وہ بہت بگڑ چکا تھا اور اب اس کی واپسی ناممکن تھی۔ قانون کے دشمنوں سے مل گیا تھا اور بہت غیر قانونی کاموں میں ملوث ہو چکا تھا۔ میرے پوچھنے پر صاف مکر گیا۔ میں نے خاموشی سے اس کے خلاف ثبوت ڈھونڈنے شروع کر دیے مگر اس کو بھینک مل گئی۔ جن لوگوں کے ساتھ یہ ملا ہوا تھا ان لوگوں نے اس کو قائل کیا کہ اپنے بڑے بھائی کو راستے سے ہٹا دو۔ اس نے ایک دن واقعی مجھ پر حملہ کر دیا، مجھے جان سے مارنے کی کوشش کی۔ اس بھائی کو میں نے اتنے نازوں سے پالا تھا، وہ میری جان کا دشمن بن گیا تھا۔ میں ایسے کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے تو ساری کوشش کی تھی کہ میں زندہ نہ بچوں مگر میری قسمت اچھی تھی کہ میں بچ گیا، اور پھر میں نے سمجھا کہ میں خود کو مرا ہوا ہی رہنے دوں تاکہ چپ کر کے ان سب لوگوں کو پکڑ سکوں۔ میں پچھلے 1 سال سے خفیہ طور پر ان سب لوگوں کے خلاف تحقیق کر رہا تھا مگر پھر مجھے پتہ چلا کہ عادل تمہیں بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تمہارے شربت میں نیند کی دوا ملا کر یہ اپنی ساتھیوں کو گھر بلاتا اور یہ مل کر لاہے عمل تیار کرتے۔ میں نے تمہیں اس کی طرف سے ہوشیار کرنے کے لیے کھڑکی کے راستے تمہارے کمرے میں مردانہ کپڑے رکھنا شروع کر دیے تاکہ تم ہوشیار ہو جاؤ اور شک میں پڑ جاؤ۔ میں بس یہ چاہتا تھا کہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچے، اس لیے تمہیں محتاط رہنے کے لیے مردانہ کپڑے کمرے میں رکھتا کہ تم عادل پر اعتبار نہ کرو مگر پھر بھی تم روز شربت پیتی۔ میں نے ہی آج وہ نوٹ لکھا تھا کہ شربت نہ پینا۔ عادل تمہارے ساتھ بہت بری پلاننگ سے پیش آ رہا ہے، تم اس پر شک نہ کرو۔
پھر بھی وہ باہر سے افطار منگواتا کہ تمہارے معدے کی خرابی کا شکار ہو جاؤ، لیکن تمہارے پکڑنے پر اس نے اپنا پلان تبدیل کر دیا۔ آج یہ تمہیں راستے سے ہٹانے کا ارادہ بنا چکا تھا۔ اب میں چپ نہیں رہ سکتا تھا، مجھے باہر آنا پڑا۔ اس سے پہلے یہ تم پر وار کرنے میں تمہارے کمرے میں آتا، میں نے اسے پکڑ لیا اور ہمارا جھگڑا شروع ہو گیا۔ اسی وقت تم آ گئی۔ یہ سب سن کر مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ معصوم نظر آنے والا میرا دیور اس طرح کا نکلے گا۔ اب میں تو خوش تھی کہ وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا اور میرا شوہر بھی واپس مل گیا۔ میرے شوہر نے جو تحقیق کی، اس کے نتیجے میں عادل کے باقی سارے ساتھی بھی پکڑے گئے اور میرے شوہر کو تمغہ بھی ملا۔ میں اپنے دیور کے لیے دکھی تھی، مگر شاید یہ سزا اسے صدار دیتی۔